अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू स्टार पोइट्री सेंटर। तौबतुन नसू की किस्त नंबर 2 के साथ मैं हाज़िर हूँ। और मैं अगर आप लोग नए हैं तो मैं आपको ये इन्फॉर्म कर दूँ कि मैंने एक मुकम्मल नावल बनातुन नाश के नाम से, जो कि डिप्टी नज़ीर अहमद का नावल है, और ये जो तौबतुन नसू है जो मैं अब पढ़ना शुरू कर रही हूँ और आज सही तरीके से मैं इसको शुरू करूँगी पढ़ना, तो ये भी डिप्टी नज़ीर अहमद का नावल है। तो आप जो नए लोग हैं वो सब्सक्राइब भी कर लें। और दूसरा ये कि आपको मुकम्मल नावल बनातुन नाश जो लोग सुनना चाहते हैं वो आपको स्टार पोइट्री सेंटर के अलावा फ़िलहाल और कहीं नहीं मिलेगा। PDF पे तो मौजूद होगा लेकिन आपको ऑडियो में वो कहीं भी नहीं मिलेगा, तो वो सिर्फ स्टार पोइट्री सेंटर पर ही आपको मिलेगा। तो आप मेरे चैनल से प्लेलिस्ट में से वो मुकम्मल उसकी एक साथ हैं, 33 एक साथ हैं, तो वो आप हासिल कर सकते हैं। तो आगे चलते हैं। अब ये फसले अव्वल है इसकी, यानी चैप्टर नंबर 1। मैंने मुकम्मल तफसील आपको पहली किस्त में बता दी थी। तो नसू नामी एक शख्स है और उसकी औलाद और वो बहुत बिगड़ गए हैं मुसलमान हैं, शरीफ घराना है, लेकिन उनकी को इस्लाह की ज़रूरत है। तो वो अपने असूल व ज़वाबित से हट गए हैं और ये बीमार हो जाता है। हैज़े की सख्त वबा फैली होती है। उसके नतीजे में जब ये बीमार होता है तो इसको अल्लाह की तरफ से हिदायत आती है और ये शख्स जो है ना सुधरने लग जाता है और इसे एहसास होता है कि ये और इसकी औलाद जो है ये किस डगर में चल निकले हैं। फिर जब ये इस्लाह का इरादा करता है ना तो उसके बड़े मसाइल पेश आते हैं, क्योंकि इसके बच्चे बहुत ज़्यादा बिगड़ चुके होते हैं और उन्हें अयाशी की और ऐशो इशरत और आराम की इस कदर आदत हो चुकी होती है कि वो इसको एक्सेप्ट नहीं करते नसीहत करने वाले के तौर पे। तो हम देखते हैं कि क्या होता है इसमें। तो शुरू करते हैं। एक बरस दिल्ली में हैज़े की बड़ी सख्त वबा आई। नसू ने हैज़ा की और समझा कि मरा चाहता है। पास के आलम में इसको मुआखिज़ा आक़िबत का तसव्वुर बंधा। डॉक्टर ने इसको ख्वाब आवर दवा दी थी, सो गया तो वही तसव्वुर इसको ख्वाबे महविश बनकर नजर आया। अब से दूर 1 साल दिल्ली में हैज़े का इतना जोर हुआ कि एक हकीम पका के कूचे से हर रोज 30-30, 40-40 आदमी छींचने लगे। एक बाज़ार मौत तो अलबत्ता गर्म था, वरना जिधर जाओ सन्नाटा और वीरानी, जिस तरफ निगाह करो वहशत और परेशानी। जिन बाजारों में आधी आधी रात तक कुएं से कुएं चलता था, ऐसे उजड़े पड़े थे कि दिन दोपहर को भी जाते हुए डर मालूम होता था। कटोरों की झनकार, मौकूफ सौदे वालों की पुकार बंद, मिलना जुलना, इख्तलाफ व मुलाकात, आमद व शद, बीमार पुरसी व इबादत, बाज़े दीदा व ज़ियारत, मेहमानदारी व ज़ियाफ़त की कुल रस्में लोगों ने उठा दी। यानी हर तरफ मौत की वीरानी फैल गई। हर शख्स अपनी हालत में मुब्तला, मुसीबत में गिरफ्तार, जिंदगी से मायूस, कहने को जिंदा पर मुर्दा से बदतर। दिल में हिम्मत ना हाथ में पाँव में सकत, या तो घर में अटवांटी खटवांटी लेकर पड़ा रहता, किसी बीमार की तीमारदारी की या किसी यार आशना का मरना याद करके कुछ रो पीट लिया। यानी इतने बुरे हालात आ चुके थे, बिल्कुल वैसे ही जैसे कोरोना वाली सूरत हाल हमारे पूरी दुनिया ने एक तरह से जो है वो देखी है। कोरोना में जो हालत थी जिन ममालिक में बहुत ज़्यादा फैला और जिस तरह से अभी भी बहुत सारे इसके मसले मसाइल निकलते रहते हैं, तो ये हम लोग तो अब बहुत बेहतर तरीके से समझ सकते हैं कि वबा की तकलीफ़ क्या होती है। मर्गे मफाजात हकीकत में इन्हीं दिनों की मौत थी, न सान न गुमान। अच्छे खासे चलते फिरते यकायक तबीयत ना मालिश की, यानी कि घबराई। पहली ही कली में हवा से खमसा मुख्तल हो गए। यूं ही ये वाली तबीयत ख़राब होती थी ना तो सबसे पहले ही इंसान के होशो हवास ही गुम जाते थे कि बस अब मरने का वक्त आ गया। और वाकई में लोग बहुत सारे मर जाते थे। अल्लाह माशाल्लाह कोई चीज़ बच गया तो बच गया, वरना जी मत लाना और कज़ाए मुबरम का आ जाना, यानी मौत हो जाती थी। जी घबराने का मकसद ये है थोड़ी देर में अब ये बंदा मरने वाला है, और हालात ये आ चुके थे कि लोग फटाफट जनाजे का इंतज़ाम करके बैठ जाते थे। फिर वसीयत करने तक की मोहलत न थी। एक पाव घड़ी में तो बीमारी, दवा और जान कुनी और मरना सब कुछ हो चुका था। गर्ज कुछ इस तरह की आलम सेरो हाथी के घर घर इसका रोना पड़ा। 2 पौने और 2 महीने के करीब वो आफत शहर में रही, मगर इतने ही दिनों में शहर कुछ अध्यासा गया। सदा औरतें बेवा हो गईं।
ہزاروں بچے یتیم بن گئے، جن سے پوچھو شکایت، جس سے سنو فریاد، مگر ایک نسو جس کا قصہ ہم اس کتاب میں لکھنے والے ہیں کہ عالم شاکی تھا اور وہ اکیلا شکر گزار، دنیا فریادی تھی اور وہ تنہا مداح، نہ اس سبب سے کہ اس کو آفت سے گزند نہیں پہنچا، خود اس گھر میں بھی اکٹھے 3 آدمی اس وبا سے تلف ہوئے، اچھی خاصی طرح کے گھر بھر رات کو سو اٹھے۔ نسو صبح نماز کی نیت باندھ چکا تھا، باپ بیٹے وضو کر رہے تھے، مسواک کرتے کرتے ابکائی آئی، ابھی نسو 2 گانا فرض ادا نہیں کر چکا تھا، سلام پھیر کر کیا دیکھتا ہے کہ باپ نے قضا کی، یعنی والد فوت ہو گئے۔ ان کو مٹی دے کر آیا تو رشتے کی ایک خالہ تھیں، ان کو جاں بحق پایا۔ 3 دن گھر کی ماما رخصت ہوئی۔ ماما نوکرانی کو کہتے ہیں، گھر کی خاص ملازمہ ہوتی تھیں جو کہ گھر کے فرد کی طرح ہی ہوتی تھیں، مگر نسو کی شکر گزاری کا کچھ اور ہی سبب تھا۔ اس کا مقولہ یہ تھا کہ ان دنوں لوگوں کی طبیعتیں بہت کچھ درستی پر آ گئی تھیں، دلوں میں رقت و انکسار کی وہ کیفیت تھی کہ عمر بھر کی ریاضت سے پیدا ہونے دشوار ہے۔ غفلت کو ایسا کاری تازیانہ لگا تھا کہ ہر شخص اپنے فرائض مذہبی کے ادا کرنے سے سرگرم تھا۔ جن لوگوں نے رمضان میں بھی نماز نہیں پڑھی تھی، وہ بھی 5 وقت سب سے پہلے مسجد میں موجود ہوتے تھے۔ جنہوں نے کبھی بھول کر بھی سجدہ نہیں کیا تھا، ان کا اشراق و تہجد تک بھی قضا نہیں ہونے پا رہا تھا۔ دنیا کی بے ثباتی، لوگوں کے سینے صلح کاری کے نور سے معمور تھے۔ غرض ان دنوں کی زندگی اس پاکیزہ اور مقدس اور بے لوث زندگی کا نمونہ تھی جو آپ کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے، یعنی جیسا اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ نسو یوں بھی دل کا کچا تھا، جب اس نے اول 99 کی گرم بازاری سنی تو سرد ہو گیا اور رنگت زرد پڑ گئی، یعنی جب اس پہ برا وقت آیا، بیماری اپنے اوپر آئی تو پھر اس کی حالت دیکھنے والی تھی۔ یہ اسباب ظاہری جو تدبیریں انسداد کی تھیں، سب کی مکان میں ایک نئی کلی پھروا دی، پاس پڑوس والوں کو صفائی کی تاکید کی۔ یہ دیکھیں اب کیسے اپنی، وہی بات ہے، دوسروں کو نصیحت کرنی بہت آسان ہے، اپنی جان پہ بنی تو اس آدمی کو پتہ لگا کہ یہ کس قدر تکلیف ہوتی ہے کہ موت سر پہ منڈلا رہی ہو کسی کے، تو لوگ کیسا محسوس کرتے ہیں۔ پاس پڑوس والوں کو صفائی کی تاکید کی، گھر کے کونوں میں لبان دھنی دے دی، طاقوں میں طاقیں کہتے ہیں نا، وہ پہلے وقتوں میں دیوار کے اندر نا الماریاں سی بنی ہوتی تھی، چھوٹی چھوٹی سی، وہ سوراخ کر کے نا، بڑی خوبصورت سی وہ ایک ہوتی تھی، اس میں وہ رکھ دیتے تھے، چراغ رکھ دیتے تھے، اور پھر کینڈلز کا دور آیا تو وہ کینڈل یعنی کہ موم بتی رکھ دیتے تھے، تو کافور رکھوا دیا۔ کافور تو آپ کو پتہ ہے نا کہ مردوں کو دیتے ہیں، لیکن مردوں کے علاوہ کافور کے اور بھی بڑے فائدے ہیں۔ کافور جو ہے یہ صفائی ستھرائی کے بہت کام آتا ہے، اس سے بیماریاں نہیں قریب آتی۔ جا بجا کوئلہ رکھوا دیا، باورچی سے کہہ دیا کہ کھانے میں نمک ذرا تیز رہا کرے، پیاز اور سرکہ دونوں وقت دسترخوان پر آیا کرے۔ گلاب، نارجل، دریائی بادیان، تمر، ہندی، سکنجبین وغیرہ جو دوائیں یونانی طبیب نے اس مرض میں استعمال کرنے کو کہی تھیں، وہ سب موجود ہوتی تھیں۔ اس نے انگریزی دوائیاں بھی فراہم کی، پھر اس کے علاوہ اس نے جو ہے وہ اپنی سرکاری مدد بھی منگوا لی، اور اس نے ایک دوست کی معرفت سے کلوروڈائن کی 2 شیشیاں خرید لیں۔ ایک اخبار میں دیکھا کہ بنارس میں ایک بنگالی حکیم علاج کرتا ہے، تو سرکار سے جو 10,000 روپے کا انعام کا دعوے دار ہوا تھا، چھٹی لکھ کر اس کی دوا بھی طلب کی۔ نسو کو تسلی یہ تھی کہ ایک بہت قابل حکیم اس کے آس پاس رہتا ہے، یعنی اس کا دوست ہے، تو اسے ٹینشن کوئی نہیں ہوگی۔ لیکن ہوا یوں کہ جب ان کے گھر پہ مصیبت آئی تو اس کے والد کو اتنا بھی ٹائم نہ ملا کہ یہ لوگ ان سے کوئی بات کر پاتے، وہ بہت سیکنڈوں میں ختم ہو گئے ان کے والد۔ اور اسی طرح سے اس کی ایک رشتے کی خالہ تھیں، پھر ان کے گھر کی ایک ماما تھیں، جو کہ میں ابھی پہلے بھی عرض کر چکی ہوں کہ وہ سب لوگ اچانک جو ہے وہ چلے گئے اور فوت ہو گئے، رخصت ہو گئے۔ 3 موتیں اس کے گھر میں ہو گئیں، دوائیاں دھری کی دھری رہ گئیں، سارے ٹونے ٹوٹ کے صفائیاں وغیرہ سب دھری کی دھری رہ گئیں۔ یعنی جب اللہ کی طرف سے مرضی آتی ہے نا تو پھر کسی کی کوئی نہیں چلتی۔ تو یہاں پہ آج کی میں قسط ختم کروں گی، کیونکہ میری یہ والی اقساط جو ہیں یہ بہت طویل ہو جاتی ہیں اور پھر کافی زیادہ لمبا ہو جاتا ہے کام، تو میں زیادہ وقت نہیں لوں گی آپ لوگوں کا۔ تو اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ انشاءاللہ تعالیٰ قسط نمبر 3 کے ساتھ میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے آپ اسے بہت دھیان سے سنیے گا اور چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے شیئر کریں، لوگوں کے ساتھ آگے پہنچائیں اسے، تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اسے سنیں۔